ہم تو یہی کہیں گے سارا خان کے لیے کہ حساب عمر کا اتنا سا گوش وعدہ ہے، حساب عمر کا اتنا سا گوش وعدہ ہے، تمہیں دکھا کے دیکھا تو سب ہنسا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ عائشہ، بہت بہت شکریہ۔ ہم تو پہلے بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، 11 سال تک اپنی آنکھوں سے دیکھا، اپنے کانوں سے چلے پھرے، اللہ کی جانب سے کوئی آزمائش ہی کہنا چاہیے اس کو کہ آزمائش آئی، ہزاروں لاکھوں لوگوں میں سے ایک ہمارے والدین کا اگر انتخاب ہوا تو سر تسلیم کم ہے۔ اور یہ بات ہے کہ اللہ پاک نے دنیا کے اگر دنیا ہم سے دے دی نا تو ہمیں پورا یقین ہے کہ اللہ پاک آخرت میں ہمارا بہتر انتظام اللہ پاک کی۔